Bakın bakın. Two shots, guys. میں کسی پارٹی سے نہیں آئی ہوں، مجھے کسی پارٹی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، میں بحیثیت ایک آزاد امیدوار یہ الیکشن لڑنے آئی ہوں۔ میں عوام کی آواز بن کر عوام کے مسائل مشکلات کو سرکار تک پہنچانے کے لیے آئی ہوں۔ سارے یہی بول، یہ میں میرا مین مقصد جو ہے، میں لابیزم کو ختم کرنا چاہتی ہوں، کرپشن کو ختم کرنا چاہتی ہوں، ڈیولپمنٹ کرنا چاہتی ہوں۔ آپ جانتے ہیں کہ یہاں کے کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں بجلی نہیں ہے، پانی نہیں ہے، سڑکیں نہیں ہیں۔ میں سڑکوں اور پانی کو گھر گھر پہنچانا چاہتی ہوں، نئی نئی روڈز کنسٹرکٹ کرنا چاہتی ہوں۔ میم بہت ساری پارٹی، دیکھو جہاں تک پار الائنس کا تعلق ہے، میں اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہتی ہوں، کوئی بحث نہیں کرنا چاہتی ہوں۔ وہ ان کا اپنا ایک ایجنڈا ہے، ان کی الگ پرسنل راہ ہے، ان کا الگ ایک سوچ ہے۔ میں ابھی چھوٹی ہوں، میرا سوچ الگ ہے، میں ان کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں کر سکتی ہوں۔ انشاءاللہ پہلے یہ الیکشن جیتنے کے بعد میں اس پہ کچھ بات کروں گی، تب تک میں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہوں گی۔ انشاءاللہ جب یہ الیکشن ہم جیتیں گے، اس کے بعد میں اس پہ سوچ کروں گی۔ انشاءاللہ ہم یہ ہماری پوری کوشش کریں گے تو ہم انشاءاللہ یہ جیتیں گے۔ ہماری فائٹ ساری پارٹیوں سے ہے، ہم انشاءاللہ یہ الیکشن جیتیں گے۔